अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ लारिया फ्रॉम द टॉप 7 कंसल्टेंट। आज मैं आपके साथ और प्रोफाइल यूके सक्सेस रेशो शेयर करने के लिए यहाँ मौजूद हूँ। मेरे साथ आज यहाँ पे हमाद नदीम है। यूके का वीज़ा ग्रांट हुआ है द यूनिवर्सिटी ऑफ कील। हमाद से फर्स्टली ये पूछेंगे कि कैसी रही इनकी जर्नी, कैसा रहा उनका ये पूरा सफ़र जो उन्होंने टॉप 7 के साथ स्टार्ट किया और अब वो एंड कर रहे हैं, और उनको अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के हुक्म से उनका सक्सेस उनको वीज़ा की मिली है। इन सब चीज़ों से पहले मैं हमाद से उनकी प्रोफाइल के बारे में पूछूंगी, एजुकेशन हिस्ट्री क्या थी और किस तरह फिर उन्होंने अपने लिए कील यूनिवर्सिटी को चूज़ किया और ये कोर्स चूज़ किया। अस्सलाम वालेकुम हमाद। वालेकुम अस्सलाम मैम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसी? अल्हम्दुलिल्लाह। हमाद बताएं कि एकेडमिक बैकग्राउंड क्या है? बैचलर्स किया था बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में डिफरेंट इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज 2023 में। बाद मैंने एचआर एंड एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर मैंने जॉब की। तो ये कि अब मैं अपनी स्किल्स को थोड़ा आगे इनहेंस करना चाहता था ग्लोबल लेवल पे, सो मैंने सोचा कि अब मास्टर्स के लिए किसी और कंट्री के बारे में सोचा जाए। फिर मैंने यूके के बारे में कंसीडर किया। आज आप बताएंगे आपने टॉप 7 को कैसे चूज किया और किस तरह आपको पता चला टॉप 7 का कोई ऐसा स्पेसिफिक कोई प्लेटफॉर्म था या आप जी। रैंडमली आप यहाँ पे आए और आपने विजिट किया? यूके के बारे में रिसर्च कर रहा था और साथ साथ ही मैं कंसल्टेंट्स के बारे में भी देख रहा था कि कौन सा मुझे ज़्यादा अच्छे तरीके से मुझे गाइड कर सकता है इसके बारे में। तो टॉप 7 का नाम वैसे ही बड़ा माशाल्लाह हाइप पर था उस टाइम पे जब मैंने अप्लाई किया था। मैंने यूट्यूब पे आपकी काफ़ी वीडियोस देखी थी। जैसे आपकी वीडियो अपलोड करते थे, मैंने आपका चैनल भी सब्सक्राइब किया हुआ। जैसे आप कोई वीडियो अपलोड करते थे मुझे उसका नोटिफिकेशन आता था, वीज़ा अप्रूवल आते थे, तो वो काफ़ी इंप्रेस करते थे और इसलिए फिर मैंने कहा कि क्यों ना टॉप 7 को क्यों ना चूज़ किया जाए अपने प्रोसेस के लिए आगे। ऑब्वियसली आपने एक प्लेटफॉर्म के थ्रू टॉप 7 को देखा और उसके बाद आप ऑफिस आपने विजिट किया। फर्दर कैसा आपका ऑफिस स्टाफ के साथ कैसा एनवायरनमेंट रहा और कैसा आपका इंटरेक्शन रहा? थ्रू आउट द प्रोसेस मैंने सिर्फ एक दफ़ा विजिट किया था ऑफिस से। पहले मैं आपसे आके मिला था और आपसे मैंने यूके के मास्टर्स के बारे में गाइड ली थी और आपने मुझे 2-3 यूनिवर्सिटीज रिकमेंड की थी। उसको मैंने लिस्ट आउट भी किया था। शॉर्ट लिस्ट करने के बाद मैंने कहा था कि अब इनमें फर्दर अप्लाई करें। मैंने अपने डॉक्यूमेंट्स दिए और आपने सारे अपलोड भी कर दिए और ऑब्वियसली मुझे वहाँ से ऑफर लेटर भी आ गए। और उसमें मेरा संडरलैंड जो हमने चूज़ की थी मेन सबसे पहले। एंड पे आया टाइम फीस सबमिशन का, तो उन्होंने अपने कैश इशू बंद कर दिया और फीस सबमिशन उन्होंने अपनी बंद कर दी। टाइम पे जो प्रोसेस हुआ था फिर हमने कैसे चूज़ किया था, अगले यूनिवर्सिटीज़ को टारगेट किया। बताएंगे कि जब संडरलैंड की तरफ से आपको ये रिजेक्शन मिली कि वो आपको फर्दर कैश इशू नहीं करेंगे, तो देन आप कैसे स्विच आपने किया कील पे? संडरलैंड ने स्किप किया था, प्रोसीजर खत्म कर देते बिल्कुल। मैं थोड़ा डिप्रेस हो गया था, लेकिन टॉप 7 की टीम ने मुझे परेशान नहीं होने दिया। उन्होंने मुझे आगे से आगे ऑप्शन दिए, आपने परेशान नहीं होना, हम आपके साथ हैं थ्रू आउट द प्रोसेस। ऑब्वियसली हमने मजीद यूनिवर्सिटीज़ देखी, फिर उसके बाद हमने कील यूनिवर्सिटी को शॉर्टलिस्ट किया और उसमें अप्लाई किया। हमने ईस्ट एंजिलिया में अप्लाई किया था जहाँ से हमें ऑफर लेटर आया था। डिमोन फोर्ट में किया था, फिर हमने चूज इसको किया कील यूनिवर्सिटी को। कील यूनिवर्सिटी में आपने कोई स्पेसिफिक अपना टेस्ट दिया था? आपका इंग्लिश प्रोफिशिएंसी के बेस पे एडमिशन हुआ? आप थोड़ा डिस्कस करेंगे क्या यूनिवर्सिटी का इंटरव्यू हुआ है आपके? नहीं, मेरा यूनिवर्सिटी का इंटरव्यू नहीं हुआ। मेरा संडरलैंड का था जब उन्होंने कहा था, मगर कील का में नहीं था। मेरा एमओए की बेस पे हुआ था। मेरी डिग्री डिफरेंट इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी से थी और वो शायद उसका एमओए एक्सेप्ट कर रहे थे। फर्दर फिर आपने जो कील में एडमिशन लिया था, तो उसका स्पेसिफिक कोर्स क्या है जिसमें आपने एडमिशन लिया? मैंने जितने भी अब यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई किया था, मैंने सिर्फ एक स्पेसिफिक कोर्स में किया था, एमएससी इंटरनेशनल बिजनेस, क्योंकि मेरा गोल था कि मैंने इसी फील्ड में जाना है। जब आपको कैश रिसीव हुआ कील का, उसके बाद तो जाहिर है आपके लिए वो एक प्राउड मोमेंट था, क्योंकि उस टाइम जो कील की सिचुएशन चल रही थी। अभी भी वैसे ही हमने 3 जुलाई को आई थिंक हमने अप्लाई किया था सबसे पहले कील को। 20 दिन हमें कोई रिप्लाई नहीं आया उनका। हमें 22 जुलाई को अपना ऑफर लेटर रिसीव हुआ था और उसमें किसी किस्म की कोई कंडीशन भी नहीं थी। सारी कंडीशन में हम मीट किया था उसको। सिर्फ एक फर्दर था फीस सबमिट करानी थी। आपने मुझे कहा चल आ गया। मुझे 5 अगस्त को मेरी फीस यूनिवर्सिटी को पहुंची है। नेक्स्ट यूनिवर्सिटी ने फीस लेना भी बंद कर दी। उसके बाद कैसे आपका वीजा प्रोसेसिंग टाइम गुजरा? कि आजकल मार्केट में बहुत ज्यादा एक चीज हाईलाइटेड है, आप सब स्टूडेंट्स भी हमसे पूछते हैं कि एम्बेसी इंटरव्यू होगा या नहीं होगा, और बायोमेट्रिक प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा है बिकॉज ऑफ न्यू पॉलिसी जो यूके वीआई की है, वो ई वीजा की आ गई है। जस्ट वो आपका बायोमेट्रिक टाइम आपका पासपोर्ट स्कैन करते हैं। फर्दर अब आप बताएं कि इस दिन आपने बायोमेट्रिक की और देन कुछ ऐसा सिनेरियो बना बिकॉज ऑफ हमाद का जो वीजा है यूके वीआई इंटरव्यू पास करने के बाद रिसीव हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। इनसे ये थोड़ी सी जर्नी पूछते हैं कि इनका इंटरव्यू जर्नी जो सी थी ये कैसी रही, इन्होंने प्रिपरेशन कैसे इंटरव्यू की, तो ये सब चीजें हम थोड़ी सी पूछते हैं।
ہیں تاکہ آپ نالج کے لیے یہ چیزیں بہت ضروری ہیں, تاکہ جو اسٹوڈنٹ ہمیں دیکھ رہے ہیں اسکرین پہ ان کے لیے یہ بہت زیادہ انفارمیٹیو بات ہوگی, تاکہ وہ ورڈ نہ کریں اس چیز پہ کہ ہم ویسی انٹرویو آ گیا تو اسٹوڈنٹ پینک ہو جاتے ہیں. تو ہم آج بتائیں کہ کب کی بایو میٹرک؟ 15 سپٹمبر کی تھی میری بایو میٹرک پرائیورٹی بیس پہ, اور میں بالکل اس چیز پہ تھا کہ میرا انٹرویو نہیں آ گیا. اوبویسلی میں نے آئی ہیو اپلائیڈ آن پرائیورٹی بیسس, تو مجھے تھا کہ نہیں آئے گا. اس کے بعد مجھے 17 کو آتی ہے انیبل ٹو میک ڈیسیژن کی ای میل. باقی سب کو بھی آ رہی تھی, میں ڈفرینٹ گروپس میں ایڈ تھا اور مجھے تھا کہ کوئی نہیں, باقی سب کو بھی آ رہی, مجھے بھی آ گئی ہے تو کوئی انوکھا کام تو نہیں ہوا, تو نہیں آئے گا انٹرویو. 5 دن کا ٹائم ہے, تو اوبویسلی ابھی 5 دن پورے نہیں ہوئے, جمعے تک ویٹ کرتے ہیں. منڈے کو میری بایو میٹرک, 19 سپٹمبر کو پھر آ گئی انیبل ٹو میک دس. تھرو آؤٹ دا پروسیس ٹاپ 7 کی ٹیم میرے ساتھ مسلسل کانٹیکٹ کر رہی تھی کہ حماد آپ انٹرویو کی تیاری کریں. جب سے میں نے اپلائی کیا تھا یونیورسٹی کے انٹرویو میں بھی اور ایمبیسی کے انٹرویو میں بھی, جیسے ہی میرا کیس آ گیا تو تھینکس کرنا چاہوں گا پوری ٹیم کا ہی کرنا چاہوں گا, اسپیشلی میم ماجبین کا, کہ انہوں نے اتنا سپورٹ کیا. میرے بیک اینڈ پہ یہی تھا کہ نہیں آئے گا کیونکہ پرائیورٹی بیس پہ ہے, میری ڈگری بھی ریلیونٹ ہے, پروف آف فنڈس بھی میں نے دیے ہوئے. 23 سپٹمبر کو مجھے میل آتی ہے میرے انٹرویو کی. اوبویسلی نہ میری تیاری, میں بالکل ہی پینک کر گیا. میرا انٹرویو تھا 25 سپٹمبر کو. کانٹیکٹ کیا میم نے, مجھے تیاری کروائی, میرے موک لینا انہوں نے اسٹارٹ کیا. 25 سپٹمبر کو جس دن میرا انٹرویو آیا, میم تیاری مجھے کروا رہی تھی مگر میرے اندر جو کمیاں تھیں وہ ابھی تک پوری نہیں ہوئی تھی. پھر یہ کہ میم محجبین نے, پوری ٹیم نے مجھے سپورٹ کیا, بٹھا کے اچھے طریقے سے مجھے گائیڈ کیا کہ ان چیزوں پہ کام کرنا ہے. آپ ہمیں اپنی وائس ریکارڈنگس بھیجیں, اپنا کانفیڈنس چیک کریں, آپ شیشے کے آگے بیٹھ کے اپنے آپ سے بات کریں, اپنی ریکارڈنگس کریں, سارا کچھ. مطلب یہ کہ ایک پوری ٹریننگ چلتی رہی. تو کا ٹائم آتا ہے, کہتا ہوں میم کو کہ میں نے ابھی نہیں دینا, میں ریڈی نہیں ہوں اس کے لیے. وہ انٹرویو ہم اس کو اسکپ کرتے ہیں انٹرویو کو, اور میں پوری ٹیم آتی ہے میرے پاس, مجھے بٹھاتی ہے, مجھے اچھے طریقے سے گائیڈ کرتی ہے کہ آپ کی کس جگہ پہ آپ کی کمیاں ہیں وہ مجھے پوری کرواتی ہے. پھر آگے انٹرویو میرا ہوتا ہے 29 سپٹمبر کو 3:30 بجے. پوری تیاری ہوتی ہے اچھے طریقے سے, اپنے اوپر جو میرے اندر کمی ہوتی ہے میں اس پہ کام کرتا ہوں. کافی میری گرومنگ ہو جاتی ہے, میرے اندر کانفیڈنس آ جاتا ہے, اسپیشلی ٹیم کی وجہ سے, میم کی وجہ سے. تو آپ نے آگے فردر میرے اسٹوڈنٹ سے بات کروائی کہ آپ نے ان کو کس طرح گائیڈ کرنا ہے. آپ جن کا انٹرویو ہوا تھا آپ نے ان کا مجھے سارے جرنی بتائی, اپنا ایکسپیرینس بتایا, انہوں نے جو ان سے میں نے سیکھا, پھر میں نے وہ اپنا سارا کیا. 29 سپٹمبر کو جب میرا انٹرویو آیا تو ماشاءاللہ میں نے اچھے طریقے سے اپنا انٹرویو کو کلیئر کیا, اور وہ کافی کانفیڈنٹ ہو کے ان سے بات کی. پورے تھرو آؤٹ دا انٹرویو وہ صرف آپ کا کانفیڈنس چیک کرتے ہیں اور کچھ بھی نہیں, اور وہ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آیا آپ وہ ڈگری سلیکٹ کر رہے ہیں, آپ UK کو سلیکٹ کر رہے ہیں, اور آپ نے اس کے بارے میں کیا ریسرچ کی ہے. وہ بیسکلی آپ سے یہی پوچھنا چاہ رہے ہوتے ہیں. وہ آپ سے نہ ایسے سننا چاہ رہے ہوتے ہیں, نہ ان کو اس چیز کی ڈیمانڈ ہے. وہ آپ سے پوچھنا چاہ رہے ہوتے ہیں کہ آپ نے اس میں کیا سیکھا ہے اور آپ کیا سیکھنے آ رہے ہیں. اور بس انہی چیزوں کو میں نے میم کے تھرو میں نے انہی چیزوں پہ کام کیا. الحمدللہ آئی گوٹ مائی ویزا ویری نیکسٹ ڈے. یہ تھی حماد کی تھرو آؤٹ جرنی کہ انہوں نے کیسے اپنا پروسیجر سٹارٹ کیا, اور پھر ویزا کے ٹائم شور تھے کہ میرا انٹرویو نہیں آئے گا, کہ جب کورس کنورژن نہیں ہوتی تو تب ایمبیسی انٹرویو نہیں آتا. اور پرائیورٹی بیس پہ بھی ہم اس چیز کو سوچتے ہیں کہ ہمارا نہیں آیا. سب سے بڑا ہمارا پوائنٹ یہ ہوتا ہے کہ 5 دن کے اندر ویزا آ جائے. جتنی بھی ڈسکشن ہے یہ صرف آپ لوگوں کے لیے ہے, تاکہ آپ اپنے مائنڈ میں 100% کے لیے تیار رہا کریں کہ کبھی بھی ایمبیسی کچھ بھی ڈیسیجن لے سکتی ہے, کیونکہ انٹرویو ہونا ہے یا نہیں ہونا اس ٹوٹلی ڈیپینڈ آف ایمبیسی موڈ, کہ ایمبیسی اس کو کیسے ٹیکل کرتی ہے. جس طرح آج حماد بہت خوش ہیں, اسی طرح کل آپ کے پاس بھی ویزا ہو سکتا ہے UK کا, اور آپ ہمارے ساتھ بیٹھ کے اپنی سکسیس سٹوری اسی طرح ریکارڈ کروا سکتے ہیں. فردر میں حماد سے پوچھوں گی اسٹوڈنٹس کو جو ابھی بہت ڈرے ہوئے ہیں وائٹ پیپر ریلیز ہونے کے بعد کہ ہم UK کو اپنی اسٹڈی کے لیے چوز کریں یا نہ کریں, تو کیا آپ ان کو ریکمینڈ کرتے ہیں ٹاپ 7 کو UK کو؟ آپ تھوڑا سا اپنا یہ بتائیے. ٹاپ 7 کو تو میں ڈیفینیٹلی ریکمینڈ کروں گا, کیونکہ آج میں جہاں بیٹھا ہوں میرا ویزا آ گیا. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی مدد اور آپ کی محنت ہے اس کے بعد, کیونکہ ہم لوگ تو اپنے ویزا ہر چیز آپ کو ڈاکومنٹس پرووائڈ کر کے سائڈ پہ ہو جاتے ہیں. باقی ساری محنت یونیورسٹیز کو شارٹ لسٹ کرنا, ان پہ اپلائی کرنا, ان کی جو بھی ڈیمانڈس ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں ان کو پورا کرنا, ٹیم ورک ہوتی ہے اس میں, جو بھی محنت ہوتی ہے. پوری ٹاپ 7 کی ٹیم نے مجھے پورا سپورٹ کیا, چاہے وہ انٹرویو ہو, چاہے کوئی بھی چیز ہو اس میں, ایک ڈاکومنٹس میں, چاہے میرے فائنینشیل ڈاکومنٹس میں, میرے ایفیڈیوٹ میں, ہر چیز میں انہوں نے مجھے پراپر سپورٹ کیا. سر نے مجھے رات کو چاہے 10 بج رہے ہیں چاہے 11 بج رہے ہیں, ہم 2 گھنٹے بیٹھ کے اس میں ڈسکشن کر رہے ہیں کہ آپ نے اپنے ڈاکومنٹس فردر سبمٹ کرانے ہیں ویسی کے لیے, اس میں کیا کیا ریکوائرمنٹس ہیں, پروف آف فنڈس آپ کے اتنے اسٹرانگ ہو کہ آپ کو کسی قسم کا مسئلہ نہ ہو. اوبویسلی میں ٹاپ 7 کو ڈیفینیٹلی ریکمینڈ بھی کروں گا. اگر وہ اس کو سلیکٹ کرتے ہیں تو میں اس چیز کو بھی ریکمینڈ کروں گا کہ آپ جو وہ کہہ رہے ہیں ان کے مطابق چلیں. جیسے وہ کہہ رہے ہیں وہ زیادہ بہتر جانتے ہیں.
کیا سچویشن ہے, کیا رولس ہیں, کیا ریگولیشن ہے اور آگے کیا ہو سکتا ہے. جیسے میم آج بین ہے وہ مجھے کہہ رہی تھی کہ ہم آج تیاری کریں آپ انٹرویو کی, میں اس چیز کو سیریس نہیں لے رہا تھا, اور یہ کس کی غلطی تھی میری, اور بعد میں اللہ نہ کرے کسی کا کوئی ایسا ویسا ایشو ہو جاتا ہے اور وہ سارا قصور کس کا نکالتے ہیں ٹیم کا, کہ وہ ٹیم نہیں اچھی نکلی. اس لیے کہ ہمیں اپنے اوپر بھی کام کرنا چاہیے, سارا برڈن ہم نے ٹیم پہ نہیں ڈال دی. تو بیسیکلی یہ حماد کی جرنی ہے. فردر اگر آپ بھی یو کے لیے انٹرسٹڈ ہیں اور جنرل انٹیک کو اپنے لیے سیکیور کرنا چاہتے ہیں تو آج ہی ہمارے آفس کو وزٹ کریں, اپنی پروفائل کی فری کنسلٹیشن کروائیں اور اپنے یو کے جانے کے خواب کو پورا کریں, کیونکہ فیوچر آپ کا ہے بٹ سپورٹ ہمارا ہے.